معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ پاکستانی شو بیز اور موسیقی کے دنیا کے دو بڑے ناموں کے درمیان تنازعات جاری ہے۔ میشا شفی نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ انہوں نے علی ظفر کی طرف سے جنسی ہراساں کرنے کے تمام معاملات کو دیکھنے کے لیے بیرسٹر محمد احمد پنسوٹا اور نگہت داد کو اپنا قانونی مشیر مقرر کر لیا ہے، جو علی ظفر کے حوالے سے تمام معاملات قانونی طریقے سے نمٹائیں گے۔ میڈیا اس حوالے سے کسی قسم کی پیش رفت کے لیے ان دونوں سے رجوع کرے۔ اس سے قبل گزشتہ روز علی ظفر کی طرف سے میشا شفی کو قانونی نوٹس بھیجا گیا تھا۔ میشا شفی نے گزشتہ ہفتے علی ظفر پر الزام لگایا تھا کہ وہ دو بار ان کے ہاتھوں جنسی طور پر ہراساں ہو چکی ہیں، جس کی تردید علی ظفر نے کی اور کہا کہ وہ سوشل میڈیا پر آ کر اس کا جواب نہیں دیں گے بلکہ قانونی طور پر اس معاملے سے نمٹیں گے۔